तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज का अमल 2 इलायची का अमल है। आपको एक सुई में 2 इलायची डालकर घर में इस जगह रख देनी है। जिस तरीके से हम आपको आज की इस प्यारी सी वीडियो में बताएंगे और इसके बाद इस अमल के जो फायदे आपको मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला वो आप अपनी आंखों से देखेंगे। ये अमल मैं पहले भी बहुत बार आपको बता चुका हूँ और इस अमल के फायदे क्या हैं, इससे होने वाले करिश्मे क्या हैं, इसके क्या कमालात हैं और इस अमल को करने से आपकी जिंदगी में क्या बदलाव आता है, आपको क्या फायदे मिलते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको फिर बताएंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको एक भाई की कहानी भी सुनाएंगे कि कैसे एक भाई ने ये अमल किया और इस अमल की बरकत से उनके मसाइल हल हो गए, उनकी परेशानियां दूर हो गईं। और न सिर्फ उनके मसाइल और परेशानियां दूर हुई बल्कि उनके हालात पहले से भी बहुत ज्यादा अच्छे हो गए। याद रहे कि आज की इस वीडियो में जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये अमल बहुत ही खास अमल है और जो 2 चीजों के बारे में मैं आपको बताऊंगा इन 2 चीजों से आपको अमल करना है। पहली चीज है सुई, दूसरी चीज है इलायची। और ये दोनों ही चीजें हर घर में मौजूद होती हैं। जी हाँ, मेरे घर में भी सुई और इलायची दोनों चीजें मौजूद हैं। आपके घर में भी सुई और इलायची दोनों चीजें यकीनन मौजूद होंगी। आपको कहीं जाना नहीं है, कहीं भटकना नहीं है, परेशान नहीं होना है। बहुत ही आसान चीजें लेकर आपको अमल करना है और फिर फायदे आपको अपनी आंखों से देखने हैं। ध्यान रहे कि इस वीडियो में हम जिस इलायची की बात कर रहे हैं वो हरी इलायची है, यानी कि सब्ज इलायची, जिसे हम लोग छोटी इलायची भी कहते हैं। हमारे मसालों में मौजूद होती है, हमारे किचन में मौजूद होती है, खानों में इस्तेमाल की जाती है। इलायची चाहे मीठा खाना हो या फिर तीखे या चटपटे खाने हो, सभी तरह के खानों में हम छोटी इलायची का इस्तेमाल करते हैं। आपको इन 2 इलायचियों पर जो अमल हम आपको जैसे बताएंगे वैसे करना है और फिर इनको सुई में पुरोना है और जहां आपको बताया जाए आपको चुपचाप उस जगह पर रख देना है। आपको इस अमल के ऐसे ऐसे फायदे हासिल होंगे कि आपको यकीन नहीं आएगा। जी हाँ, ये अमल बहुत ही कमाल का अमल है। जी हाँ, ये अमल जिस भी हाजत के लिए किया जाएगा अल्लाह पाक के फजलो करम से इंशाअल्लाह ताला उसकी वो तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। जिस भी मकसद के लिए आप ये अमल करेंगे वो मकसद आपका इंशाअल्लाह ताला पूरा हो जाएगा। इस अमल को करने का मुकम्मल तरीका क्या है, इसे आसान तरीके से जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप हजरात इस प्यारी सी वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इससे पहले कि आपको इस अमल को करने का तरीका तफसील से डिटेल में बताऊं, मैं आपको एक भाई की कहानी सुनाता हूं जिन्होंने ये अमल किया और उनकी जिंदगी में क्या बदलाव आए, उनको कितने फायदे मिले। आइए उन भाई की कहानी को, सच्ची कहानी को सुनिए। इन भाई का ताल्लुक भी इंडिया से है। उनका ये वाकया सुनकर, उनकी सच्ची जिंदगी की कहानी सुनकर आपको अंदाजा होगा, आपको यकीन होगा कि ये अमल कितना ज्यादा पावरफुल है, कितना खास अमल आप आज जान रहे हैं। वो भाई कहते हैं कि हमारा ताल्लुक इंडिया के शहर अमृतसर से है। वो भाई कहते हैं कि मैंने बहुत से वजीफे एक सिख घराना है उनको दिया। उन्होंने बहुत ही सख्त तरीन परेशानी में एक वजीफा किया और उनकी परेशानी दूर हो गई। वो भाई कहते हैं कि ये बात 2019 की है। मेरी पंजाब में एक फैक्ट्री थी
اور اس فیکٹری میں 200 کے قریب مسلمان کام کرتے تھے، اور ان دنوں میرے پاس پیسوں کی بڑی تنگی ہو چکی تھی، اور میں اپنے یہاں کام کرنے والے مزدوروں اور کرمچاریوں کو، سٹافز کو قرضے لے لے کر ان کی تنخواہیں، ان کی سیلریز دے رہا تھا، اور میری فائنینشیل کنڈیشن بہت خراب تھی، میری مالی حالت بہت خراب ہو چکی تھی، پیسوں کی بہت قلت تھی۔ وہ بھائی کہتے ہیں کہ میرے پاس اس وقت صرف 2 ہی راستے تھے، یا تو میں اپنا بزنس چھوڑ دوں، اپنا کاروبار بند کر دوں، فیکٹری بند کر دوں، یا پھر میں بینک سے لون لوں۔ اگر میں اپنا کاروبار بند کرتا تو مجھے 200 لوگوں کو رخصت کرنا پڑتا، وہ بے روزگار ہو جاتے، ان کو ان کی جاب سے نکالنا پڑتا کیونکہ میرا کاروبار بند ہو جاتا، اور بے شک یہ میرے لیے بہت پریشانی کی بات تھی، کیونکہ وہ ملازمین، وہ کام کرنے والے مزدور بے حد غریب تھے، اور انہیں کہیں نوکری بھی نہیں مل رہی تھی، ان کے پاس دوسرا روزگار بھی نہیں تھا، اور دوسری طرف ایک طریقہ تھا جو بینک سے سود پر قرض لینے والا تھا۔ میں اسی پریشانی میں تھا کہ مجھے رونا آ گیا۔ میری وائف نے میری آنکھوں میں آنسو بہتے دیکھے، اور اس نے مجھے تسلی دی، اور اسی دن اس نے مجھے ایک عمل بتایا جو 2 الائچی اور 1 سوئی کا عمل تھا۔ یہ عمل میں نے کیا اور میرے حالات بہتر ہو گئے۔ وہ بھائی کہتے ہیں کہ میں نے مکمل یقین کے ساتھ اس عمل کو کیا، اللہ نے اس عمل کی وجہ سے اتنی برکت عطا کی کہ مجھ پر سے 80 لاکھ کا قرض ختم ہوا، اور 2020 میں جب لاک ڈاؤن کا وقت تھا، سب لوگ کاروبار کی وجہ سے پریشان تھے، اب الحمدللہ میرے کاروبار میں اتنی برکت ہوئی کہ مجھے 2020، 2021 اور 2022 میں اتنا فائدہ ہوا کہ کام کرنے والوں کی تعداد اب میری فیکٹری میں 400 کے قریب ہو چکی ہے، اور الحمدللہ مہینے کی کمائی میں، پروفٹ میں 80 لاکھ تک کا اضافہ ہوا ہے۔ وہ بھائی کہتے ہیں کہ یہ سب اس عمل کی وجہ سے ممکن ہوا ہے۔ وہ بھائی یہ بھی کہتے ہیں کہ آج بھی جن بھائی بہنوں کو کاروبار کا مسئلہ ہے، جو دولت مند بننا چاہتے ہیں، جن کو روزی رزق کی پریشانی ہے، رزق میں تنگی ہے، گھر میں بے برکتی ہے، مفلسی ہے، غریبی ہے، انہیں اس عمل کو کرنا چاہیے تاکہ وہ اس عمل کو کریں اور ان کی روزی میں بھی اضافہ ہو۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ایسے حالات بن جائیں گے کہ آپ قرض سے جان چھڑا لیں گے۔ اگر آپ زندگی بھر محتاجی سے، غریبی سے بچنا چاہتے ہیں تو اس عمل کو بھی کیجئے، اور اس عمل کے ساتھ ساتھ اپنی آمدنی کا، اپنی کمائی کا ایک مخصوص حصہ، ایک خاص حصہ ضرورت مند لوگوں کو دیں، اللہ کی راہ میں دیں، غریبوں کی مدد کے لیے مسجد میں، مدرسے میں دیں، اللہ کی راہ میں کچھ صدقہ کیا کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس صدقے کی برکت سے، وہ مال جو آپ راہ خدا میں دیں گے، اس کی برکت سے آپ کی روزی رزق میں بے حد برکت ہوگی، اور آپ کے گھر سے، آپ کی کمائی سے، آپ کی روزی سے بے برکتی دور ہو جائے گی، اور آپ دولت مند بنتے چلے جائیں گے، اور مال و دولت آپ کے پاس آتی چلی جائے گی۔ اس عمل کو کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ 2 الائچی اور 1 سوئی کا۔ یہ عمل آپ کو کیسے کرنا ہے، کیا طریقہ کار ہے، یہ ضرور جانیں گے۔ اس سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس پیارے سے یوٹیوب چینل پر آپ کی ضرورت کی بہت سی ویڈیوز آتی رہتی ہیں، بہت ہی پاورفل ویڈیوز اس چینل پر آپ کو ملتی رہتی ہیں، اس لیے آپ ہمارے چینل سے ضرور جڑ جائیں۔ اس کا حل یہ ہے کہ آپ نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، 1 گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پر پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے
آپ کی ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچاتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کو لائک کرنے سے آپ کو کچھ نہیں جائے گا، جی ہاں یہ بالکل فری ہے، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، کسی کی دکھ پریشانی دور ہو سکتی ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ سبھی اس ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کر دیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں، کیونکہ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، اس لیے ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جی ہاں، ایک سوئی میں 2 الائچی ڈال کر آپ گھر میں خاموشی کے ساتھ اس جگہ رکھ دیجئے، پھر جو فائدے ہوں گے، جو کمالات ہوں گے وہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اس کے فائدے جو آپ کو ملیں گے، اگر آپ کو ابھی پتا چل جائے تو ابھی آپ لوگ ایک سوئی اور 2 الائچی لے کر یہ عمل کر لیں گے۔ آج کا یہ عمل بہت ہی زیادہ خاص عمل ہے جو کہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ جی ہاں، سوئی ہر گھر میں موجود ہوتی ہے اور الائچی بھی جو آپ کے گھر میں، آپ کے کچن میں موجود ہوتی ہے۔ آپ کو آج یہ چھوٹا سا عمل کر کے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا ہے، آپ کو ایسے ایسے فائدے زندگی میں کبھی نہیں ملے ہوں گے جو آپ کو آج مل جائیں گے۔ سبز الائچی کو، ہری الائچی کو طب میں یعنی میڈیکل میں بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، دوائیوں کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ ہمارے کھانوں میں چاہے وہ میٹھے ہوں یا نمکین ہوں دونوں میں ہی استعمال کی جاتی ہے۔ ہری الائچی، سبز الائچی پیٹ کی بیماریوں سے چھٹکارا دلاتی ہے، اور ہری الائچی کا استعمال بد ہضمی میں بہت زیادہ فائدے مند ہوتا ہے۔ ڈکار کے لیے، سینے کی جلن کے لیے یہ بہت زیادہ فائدے مند ہوتی ہے، اور چھوٹی الائچی کے استعمال سے ہمارے اعصاب کو سکون ملتا ہے۔ اگر ہم ہری الائچی کو، چھوٹی الائچی کو دودھ کے ساتھ استعمال کریں تو یہ بلغم پیدا ہونے سے روکتی ہے۔ کھانسی میں، سوکھی کھانسی ہو یا بلغم والی کھانسی ہو، نزلہ، زکام، سردی لگ جاتی ہیں تو ان سبھی چیزوں میں یہ بہت زیادہ فائدے مند ہوتی ہے۔ گلا بیٹھ جانے کی صورت میں اس کو چائے میں ڈال کر استعمال کر لیا جائے تو گلا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر بہت زیادہ فیٹ ہو گیا ہو، پیٹ پر چربی ہو، پیٹ کی چربی پگھلانے میں بھی الائچی مدد کرتی ہے۔ الائچی کے تیل کے چند قطرے پانی میں ڈال کر اگر اس سے نہایا جائے تو تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ الائچی کے استعمال سے ذہنی انتشار نہیں ہوتا، ٹینشن، ڈپریشن، اینزائٹی ان چیزوں سے بچاتی ہے۔ سانس کی بیماریوں میں بھی ہری الائچی کا استعمال بہت فائدے مند ہوتا ہے۔ میری پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ تو وہ فائدے ہیں جو ہم اپنی عام زندگی میں الائچی سے حاصل کر سکتی ہیں، لیکن آج کی اس ویڈیو میں آپ کو اس کے جو فائدے بتانے جا رہا ہوں، اس کو جب آپ کریں گے تو آپ لوگ اپنی آنکھوں سے کرشمہ دیکھیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ کیسے الائچی کے 2 دانوں نے آپ کو اتنے بڑے بڑے فائدے پہنچا دیے۔ سب سے پہلے ایک اس کا بہت بڑا فائدہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کو بار بار پریشان کر رہا ہے، آپ سے نفرت کرنے والا کوئی ہے، آپ سے جلنے والا ہے، آپ سے حسد کرنے والا ہے، آپ کا کوئی دشمن ہے، دشمنی پر تلایا ہے، آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، یا آپ کی فیملی کی جان یا مال کا دشمن بن بیٹھا ہے اور وہ سدھر نہیں رہا، آپ کو تنگ کرنے سے، آپ کو پریشان کرنے سے، آپ کو تکلیف پہنچانے سے باز نہیں آ رہا، اس کے لیے بھی آج کا یہ عمل بہت زیادہ خاص ہے۔ الائچی اور سوئی کا یہ عمل جو آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ عمل رزق کی بندش کو دور کر دیتا ہے۔ جو لوگ بہت زیادہ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے رزق میں برکت نہیں، کسی نے ہمارے رزق پر رزق بندش لگا دی ہے، ہمارے رزق کو تالے لگ چکے ہیں،
हमारे रिस्क में बंदिशें आ चुकी हैं, बंदिशें लग चुकी हैं। किसी ने हमारे कारोबार की बंदिश लगा दी है, किसी ने हमारे घर पर बंदिश लगा दी है। बहुत सी कोशिशें कर ली लेकिन हम अमीर नहीं बन पा रहे, दौलतमंद नहीं बन पा रहे, किसी काम में कामयाबी नहीं मिल रही। रिस्क में रुकावटें ही रुकावटें पैदा हो चुकी हैं। तो इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में जो अमल हम आपको बताने जा रहे हैं, ये करने के बाद रिस्क की बंदिशें दूर हो जाएंगी, रिस्क की रुकावटें दूर हो जाएंगी और ऐसी ऐसी जगह से रिस्क मिलेगा, ऐसी ऐसी जगह से रिस्क आएगा जहां से सोचा भी ना होगा, आपका गुमान भी ना होगा। कारोबार में नुकसान हो जाना, आजकल हर बंदा रो रहा है इल्ला माशाअल्लाह कि मेरा कारोबार नहीं चल रहा। पहले मेरा कारोबार उरूज पर था, अब मेरा कारोबार दिन ब दिन नीचे होता चला जा रहा है। कारोबार में काम में मुनाफा नहीं हो रहा, कस्टमर आते हैं लेकिन कुछ लेकर नहीं जाते। कारोबार में बहुत ज्यादा परेशानी बनी हुई है। इंशाअल्लाह आज के इस अमल से आप सबकी सारी की सारी कारोबार के हवाले से जो भी जिस भी किस्म की जिस भी तरह की परेशानियां होंगी वो सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। इसका एक और जो बहुत बड़ा फायदा है वो है मियाँ बीवी में मोहब्बत। मेरी जो भी बहनें, मेरे जो भाई इस बात को लेकर परेशान हैं, बीवी कहती है कि मेरे शौहर, मेरे हस्बैंड मुझसे मोहब्बत नहीं करते, मेरा शौहर, मेरे हस्बैंड मुझे टाइम नहीं देते, मुझे वक्त नहीं देते, सारा दिन बाहर गुजार देते हैं, काम से आने के बाद भी सारा वक्त बाहर गुजार देते हैं, मुझे वक्त नहीं देते, मुझे टाइम नहीं देते। शौहर कहते हैं, हस्बैंड कहते हैं कि बीवी मुझे टाइम नहीं देती, बीवी मुझे वक्त नहीं देती, वो मुझसे नाराज रहती है, मेरी छोटी मोटी बातों पर भी नाराज होकर बैठ जाती है। दोनों अगर एक दूसरे की वजह से परेशान हैं, इंशाअल्लाह जब आप ये अमल करेंगे और सुई में 2 इलायची को पुरो देंगे तो आप 5 मिनट के बाद ऐसे फायदे देखेंगे, ऐसे करिश्मे देखेंगे कि वही मियाँ बीवी, वही बीवी शौहर एक दूसरे की मोहब्बत में पागल हो जाएंगे। इसका फायदा शादी के लिए भी है, रिश्ते के लिए भी। जो मेरी बहनें या जो मेरे भाई शादी के लिए परेशान हैं, जिनकी शादी की उम्रें हो चुकी हैं, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई घरों में बैठे हुए हैं, रिश्ते न होने की वजह से परेशान हैं, रिश्ता आ जाता है, हाँ भी हो जाती है, लेकिन कुछ ही दिन बाद वो रिश्ता टूट जाता है। मेरे वो भाई जो अपने काम की वजह से परेशान हैं, नौकरी नहीं मिल रही, कहीं रोजगार नहीं मिल रहा, पढ़ लिख कर बहुत पैसे पढ़ाई में लगा दिए लेकिन कोई जॉब नहीं मिल रही, अच्छी जॉब नहीं लग रही और काम ना मिलने की वजह से रिश्ते भी नहीं आ रहे। इंशाअल्लाह उन सब की भी ये सारी की सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। आइए जानते हैं कि आपको ये अमल कैसे करना है। आपको करना ये है कि सबसे पहले आप ये जान लें कि ये अमल किस दिन करना है। तो आप ये अमल किसी भी दिन कर सकते हैं, हफ्ते का कोई भी दिन हो, ठीक है, और किसी भी टाइम आप कर सकते हैं, सुबह के वक्त, शाम के वक्त, दिन के वक्त, रात के वक्त, किसी भी नमाज से पहले, किसी भी नमाज के बाद, कभी भी आप ये अमल कर सकते हैं। आपको करना ये है कि 2 खड़ी इलायची लेनी है, यानी इलायची टूटी हुई ना हो। छोटी वाली इलायची जो हरी होती है, सब्ज होती है, वो हरी इलायची आपको छोटी वाली लेनी है। 2 इलायची लें और एक सुई ले लेनी है आपको, ठीक है। और आपको पढ़ाई के लिए बैठ जाना है। आप घर में इस अमल को आसानी से कर सकते हैं। आप जाए नमाज पर बैठकर भी अमल कर सकते हैं, बेड पर बैठकर, बिस्तर पर बैठकर, तख्त पर, सोफे पर, चेयर पर, चटाई पर, कहीं भी बैठकर आप ये अमल आसानी से कर सकते हैं। आपको सबसे पहले ये करना है कि सबसे पहले आपको इलायची और सुई अपने सामने रख लेनी है और आपको सबसे पहले 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। आप कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ सकती हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक
آپ کو یاد ہو وہ درود پاک آپ پڑھ لیجئے۔ درود پاک 3 بار پڑھنے کے بعد آپ کو 3 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف آپ کو پڑھنی ہے 3 بار۔ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ کا یہ نام، یہ صفاتی نام اس طرف 10 بار پڑھنا ہے۔ آپ کو پڑھنا ہے یا متکبر، جی ہاں یا متکبر 10 بار پڑھیں، اور ایک الائچی لیں اور اس پر دم کر دیں، اس پر پھونک مار دیں، پھونک دیں اس پر، پھر اس کو اس سوئی میں آپ کو پیرو دینا ہے۔ ایک الائچی پر آپ نے پڑھا 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کر 10 بار یا متکبر پڑھ کر دم کیا، اس پہ پھونک مارا، اب اسے اسی سوئی میں پیرو دیں، پورو دیں۔ اس کے بعد دوسری الائچی بچ جائے گی، دوسری الائچی پر بھی آپ کو اٹھانا ہے اور 3 بار آپ کو پڑھنا ہے سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف، اور 10 بار یا متکبر پڑھ کر دم کرنا ہے اور اسے بھی اس سوئی پر پیرو دینا ہے۔ سوئی پر پرونے کے بعد آخر میں بھی آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، اور اس سوئی پر جس میں دونوں الائچی آپ نے ڈالی ہے، پرویا ہے آپ نے، پرویا ہے، اس پر آپ دم کر دیں، اور الائچی پر سوئی پر دونوں پر دم کرنے کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھانی ہے اور اپنی حاجت کے لیے، اپنی مراد کے لیے، اپنی تمنا کے لیے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ گھر میں کسی بھی پاک صاف اونچی جگہ پر اس سوئی کو رکھ دینا ہے۔ آپ وہاں پر بھی رکھ سکتے ہیں جہاں آپ اپنے پیسے رکھتے ہیں۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے، اس طرح سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ اس عمل کو دوسروں تک بھی پہنچائیں، اس لیے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔